عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يا اله العالمين يا اكرم الاكرمين اے اللہ قادر مطلق ہے اے الہ العالمین آپ سب کچھ جانتے ہیں اے الہ العالمین تیرے گھر کو اس طریقے سے برباد کیا گیا ہے اے اللہ اس میں بھی ہمارا ہی قصور ہے اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے آمین ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے آمین اے اللہ اس مسجد کو دوبارہ سے آباد فرما دے اے اللہ جن لوگوں نے اس کو نقصان پہنچایا ہے اے اللہ وہ سب تیرے حوالے ہیں جبھی سمجھ لے اے الہ العالمین اپنی رحمت کا معاملہ فرما دے اپنے کرم کا معاملہ فرما دے اے الہ العالمین ہر برائی سے ہم سب کی حفاظت فرما اس علاقے میں بسنے والے دور دراز قریب میں جتنے بھی مسلمان ہیں سب کے دین کی ایمان کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما اے اللہ اس مسجد کو دوبارہ سے اپنی شان کے مطابق آباد فرما دے اے اللہ تجھ سے کچھ بعید نہیں ہے نہ تجھ سے کوئی دور ہے اے الہ العالمین جو تو چاہے کر سکتا ہے اے اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دے اے اللہ لوگ مٹانا چاہتے ہیں تیرے نام و نشان کو اے اللہ تو ہی قادر مطلق ہے تو جسے چاہے مٹا دے جسے چاہے رکھتے سب کچھ تیرے ہاتھ میں اے اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دے فضل کا معاملہ فرما دے ہر شر سے حفاظت فرما دے شریروں کی شرارت سے حفاظت فرما دے ہماری دعاؤں کو اپنے حبیب کا سب قبول فرما دے صلی اللہ علیہ وسلم ادھر آؤ سامنے ادھر آ جاؤ کیمرہ لے کر کے سامنے یہاں قریب آؤ حضرت دعا کر رہے ہیں تو ادھر ادھر گھما رہے ہیں